बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से 4 रुकनी बेंच था, काजी फैसल साहब इसकी सरबराही कर रहे थे। इस बेंच की तरफ से परवेज़ मुशर्रफ की सज़ाए मौत को बरकरार रखा गया है, जो एक खसूसी अदालत की तरफ से परवेज़ मुशर्रफ को सुनाई गई थी। और इस खसूसी अदालत को एक और अदालत की तरफ से लाहौर हाई कोर्ट के एक 3 रुकनी बेंच की तरफ से गैर कानूनी करार दे दिया गया था। काजी फैसल साहब अपने साथ 4 जजों को लेकर बैठते हैं, ख़ुद भी उनमें शामिल हैं। एक तो उनमें मंसूर अली शाह साहब हैं, दूसरे अमीनुद्दीन ख़ान साहब और तीसरे अतर मिनल्लाह साहब। वो कहते हैं कि 3 नवंबर 2007 को परवेज़ मुशर्रफ की तरफ से जो एमरजेंसी नाफिज की गई थी, जिसके बाद 61 जजों को नज़रबंद कर दिया गया था, हिरासत में ले लिया गया था या उनके घरों में पाबंद कर दिया गया था, इस एमरजेंसी को इंतहाई गद्दारी करार दिया गया था इस खसूसी अदालत की तरफ से, जिसकी सरबराही सेठ वकार कर रहे थे। मरहूम हो चुके हैं, कोरोना की वजह से उनकी मौत हो गई थी। उन्होंने परवेज़ मुशर्रफ को इस एमरजेंसी के निफाज पर सज़ाए मौत ना सिर्फ सुनाई थी, बल्कि ये भी हुक्म दिया था कि परवेज़ मुशर्रफ अगर पाकिस्तान से बाहर मर जाते हैं तो उनको घसीट कर लाया जाए और डी चौक पर उनकी लाश को लटका दिया जाए। ये वकार सेठ की तरफ से उन दिनों अपने फ़ैसले में कहा गया था। ये फ़ैसला 17 दिसंबर 2019 को सुनाया गया था। और उसके बाद एक और बेंच बैठता है जिसकी तरफ से इस अदालत को ही गैर कानूनी करार दे दिया जाता है। बहरहाल काजी फैसल साहब के सामने जो मामला आता है, वो कहते हैं कि परवेज़ मुशर्रफ को खसूसी अदालत की तरफ से दी जाने वाली सज़ा बिल्कुल दुरुस्त है और उसको हम बरकरार रखते हैं। तो नाज़रीन, यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि परवेज़ मुशर्रफ के साथ हो सकता है कि बहुत से लोगों को हमदर्दी ना हो, लेकिन इस केस में परवेज़ मुशर्रफ को किस तरह से सज़ा सुनाई जा सकती है। इसी अदालत में काजी फैसल साहब जिसकी सरबराही कर रहे थे, वहीं पे एक जज की तरफ से कहा गया कि जिन लोगों ने परवेज़ मुशर्रफ की मुआवनत की, उनमें वज़रा भी शामिल थे, उनमें दीगर लोग भी शामिल थे, उनको भी कटहरे में खड़ा करना ज़रूरी है, लेकिन ये आवाज़ दब के ही रह गई। बहरहाल 4 रुकनी बेंच की तरफ से मुतफ़िका फ़ैसला सुना दिया गया कि परवेज़ मुशर्रफ ने 3 नवंबर 2007 को इंतहाई गद्दारी का इर्तिकाब किया था, जबकि परवेज़ मुशर्रफ की तरफ से 12 अक्टूबर 1999 को एक जमहूरी हुकूमत का तख्ता उल्टा गया था। वो इससे कहीं ज़्यादा संगीन जुर्म था, लेकिन उस हवाले से हमारी अदालतें खामोश रहीं, क्योंकि इन्हीं अदालतों की तरफ से जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब उस बेंच में शामिल थे जिसमें परवेज़ मुशर्रफ के इस इक़दाम को जायज़ करार दे दिया गया था। वो बड़ा जुर्म है या फिर एमरजेंसी के निफाज का बड़ा जुर्म है। बहरहाल वकार सेठ साहब की तरफ से उनके साथ 2 जज और भी बैठे हुए थे। खसूसी अदालत थी, एक तो उनमें नज़र अकबर थे और दूसरे जज थे शाहिद करीम साहब। जस्टिस वकार सेठ की तरफ से और शाहिद करीम की तरफ से परवेज़ मुशर्रफ को 3 नवंबर की एमरजेंसी की पादाश में सज़ाए मौत सुना दी गई, जबकि जस्टिस नज़र अकबर की तरफ से उनके साथ इत्तेफाक नहीं किया गया। गोया ये फ़ैसला मुतफ़िका फ़ैसला नहीं था। और इसके चंद रोज़ के बाद जस्टिस सरदार शमीम अहमद ख़ान साहब की तरफ से एक बेंच तश्कील दिया गया, जिसके सामने ये मामला रखा गया कि ये अदालत कानूनी है या नहीं है। उस बेंच की सरबराही कर रहे थे मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब और उनके साथ 2 जज बैठे थे। एक को तो आप बखूबी जानते हैं, ये जज साहब थे जनाब अमीर भट्टी, जो आजकल लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, और शमीम अहमद ख़ान साहब वो आज़ाद कश्मीर में किसी बड़े ओहदे पर मुस्लिम लीग नून की सिफारिश पर तैनात किए गए हैं। बहरहाल हुस्न करशमासाज है, जो भी मुस्लिम लीग नून का दिल आए वो करे। एक तरफ मुज़ाहिर अली नकवी साहब को इनकी तरफ से बिल्कुल ही हज़म कर लिया गया, उनको इस्तीफ़ा देने पर मजबूर कर दिया गया, और दूसरी तरफ जैन साहब की तरफ से ये बेंच बनाया गया था, उनको इन्होंने गोद ले लिया और आजकल वो कश्मीर में इंजॉय कर रहे हैं। मुज़ाहिर अली अकबर नकवी साहब के साथ इस बेंच में तीसरे जज साहब थे जस्टिस मसूद जहांगीर साहब। तो इनकी तरफ से मुतफ़िका फ़ैसला दिया गया था। कहा गया था कि सेठ वकार की अदालत जिसने परवेज़ मुशर्रफ को
سزائے موت سنائی ہے وہ بالکل غیر قانونی تھی، اس کا آئین اور قانون کے ساتھ کوئی تعلق نہیں بنتا تھا، اور اس کے ساتھ ہی اس فیصلے کو بھی کالعدم قرار دے دیا گیا جس کے تحت پرویز مشرف کو سزائے موت سنائی گئی تھی۔ اور پھر مظاہر علی اکبر نقوی کے ساتھ کیا کچھ ہوتا رہا، وہ کہتے ہیں کہ جیسے ہی شہباز شریف کے ساتھ بار کے ممبران کی طرف سے ملاقات کی گئی، اس کے اگلے روز میری کردار کشی شروع کر دی گئی۔ بہرحال مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس درج کر دیا جاتا ہے، ریفرنس بھجوا دیا جاتا ہے، جس میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے کہاں کہاں پہ کرپشن کی ہے، کہاں کہاں پہ انہوں نے پلاٹ لیے ہیں، کہاں کہاں پہ انہوں نے سفارش کی ہے، کہاں کہاں پہ انہوں نے مس کنڈکٹ کا مظاہرہ کیا ہے، کہاں کہاں انہوں نے غیر آئینی اور غیر قانونی کام کیے ہیں۔ یہ معاملہ سپریم جوڈیشل کونسل میں گیا، قاضی فیصل صاحب کی طرح انہوں نے بھی اس کو چیلنج کیا، ایک بینچ بنا، لیکن اس کے باوجود بھی ان کو ایسا لگا کہ مجھے انصاف نہیں ملے گا، جس طرح کا وہ انصاف چاہتے تھے اس طرح کا انصاف ان کو ملنے کی توقع نہیں تھی، تو انہوں نے پھر استعفیٰ دے دیا۔ اگر وہ استعفیٰ نہیں دیتے تو پھر ان کے جرائم کو دیکھ کے جس طرح کے ان پر الزامات لگائے گئے تھے وہ ہو سکتا ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں درست ثابت ہو جاتے ہیں، یا پھر یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل کے اکثر جج صاحبان ان کے خلاف ادھار کھائے بیٹھے تھے اور انہوں نے ہر صورت میں فیصلہ ان کے خلاف کرنا تھا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ ایمانداری، دیانتداری، اپنے ضمیر کے ساتھ آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ کرتے، تب بھی ان کے خلاف آ جاتا، تو پھر انہوں نے اسی میں افیل سمجھی کہ استعفیٰ دے دیں، گھر چلے جائیں تاکہ ان کی مراعات تو بچ جائیں۔ بہرحال یہ سارا سلسلہ ہوا کہ کس طرح سے قاضی فیصل صاحب نے 4 رکنی بینچ کو ساتھ بٹھایا اور یہ فیصلہ دے دیا کہ جنرل پرویز مشرف کی طرف سے 3 نومبر کو غیر آئینی، غیر قانونی، انتہائی زیادہ غداری کا کام کیا گیا تھا، تو لہٰذا ان کی موت برقرار رہتی ہے۔ تو جن لوگوں کی طرف سے مظاہر علی اکبر نقوی کی سربراہی میں بینچ بنوایا گیا تھا وہ آج کہاں پہ ہیں؟ انہوں نے مظاہر علی اکبر نقوی کی کہیں پہ بھی حفاظت کرنے کی کوشش نہیں کی۔ بہرحال یہ سلسلہ آگے چلنا ہے، یہیں پہ تھمنے والا نہیں ہے۔ اس فیصلے کے اثرات جس میں پرویز مشرف کی سزائے موت کو برقرار رکھا گیا ہے، ہو سکتا ہے کہ 8 فروری کے انتخابات پر بھی اثر انداز ہوں۔ تو باقی ناظرین، کیا مظاہر علی اکبر نقوی کے استعفے پر اکتفا کر لیا جائے گا، یا پھر باقی لوگ جن کو مسلم لیگ نون اپنے لیے کسی دور میں مضرت رساں سمجھتی رہی ہے، اپنے لیے نقصان دہ سمجھتی رہی ہے اور ایک ایک کو چن کے ان سے بدلہ لے رہی ہے، تو کیا باقی ججوں، باقی لوگوں کے ساتھ بھی ایسا ہی ہوگا جیسا مظاہر علی اکبر نقوی کے ساتھ ہو چکا ہے؟ اعجاز الحسن کے خلاف بھی کسی نے کوئی ریفرنس بھیجا تھا، لیکن سردار مسعود کی طرف سے رائے لی گئی تو انہوں نے کہا کہ یہ بالکل بیہودہ، غلط اور 2 نمبر کا ریفرنس ہے، انہوں نے اس کو واپس کر دیا تھا۔ اور سردار مسعود خان کے خلاف بھی کوئی ریفرنس تھا، اس کو بھی کسی اور نے مسترد کر دیا تھا۔ ابھی اعجاز الحسن صاحب اگلے چیف جسٹس پاکستان بننے والے ہیں، ان سے مسلم لیگ نون کو بہت زیادہ مسئلہ ہے، مسئلہ لفظ کم ہے، بہت بڑی تکلیف ہے، کیونکہ یہ ان لوگوں میں سے آخری رہ گئے ہیں جو موجودہ جج ہیں، جو سپریم کورٹ میں موجود ہیں، جن کی طرف سے میاں نواز شریف کو نااہل قرار دیا گیا تھا۔ 5 ججوں کی طرف سے میاں نواز شریف کو نااہل کرنے کا متفقہ فیصلہ تھا، تو ان میں ایک اعجاز الحسن صاحب بھی شامل تھے۔ تو کیا مسلم لیگ نون ان کے خلاف اس حد تک جائے گی کہ وہ پاکستان کے چیف جسٹس نہ بن سکے؟ مسلم لیگ نون پہلے ہی آخری حدوں تک جا چکی ہے، مزید بھی ان کی طرف سے اعجاز الحسن کو ان کے اعلیٰ عہدے تک پہنچنے سے روکنا ان کا منشور ہے، ان کی سوچ ہے، ان کا ارادہ ہے، ان کا عزم ہے۔ ہم نے ایک ویلاگ میں پہلے بھی کہا تھا کہ اگر اعجاز الحسن صاحب پاکستان کے چیف جسٹس بن جاتے ہیں تو پھر میاں نواز شریف کی جو نااہلیت کی سزا ختم ہوئی ہے وہ ہو سکتا ہے کہ پھر بحال ہو جائے، جو عین آئینی، قانونی اور شرعی لحاظ سے درست ہوگا۔ تو مسلم لیگ نون کو بھی یہ پتہ ہے کہ ہمارے ساتھ یہ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے ان کی طرف سے اپنے گھوڑے دوڑائے جا رہے ہیں، مزید تیزی سے بھی دوڑائے جائیں گے۔ تو ناظرین انتظار کرتے ہیں کہ اب مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کے بعد کس کی باری ہے۔ اور بھی کئی جج صاحبان ہیں جو مسلم لیگ نون کو کھٹکتے ہیں، جو ان کی آنکھوں میں ککرے بن کر رڑکتے ہیں۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔